اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، پروگرام کشمیر میگزین کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان شائستہ صفی. ناظرین، دنیا بھر میں جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں، عید کو ایک تہوار اور سیلیبریشن کے طور پر منایا جاتا ہے. نماز عید کی خاص تیاری کی جاتی ہے اور خاص اہتمام کیا جاتا ہے، اور روایتی کھانوں کا بھی ایک اہتمام کیا جاتا ہے. لیکن آج کے اس دور میں بھی مقبوضہ کشمیر میں عید ایک مختلف سما پیش کرتی ہے. وہاں پر آج کے دن بھی، عید کے دنوں میں بھی، نماز عید پر پابندی ہوتی ہے. پورے لوگوں کی جامع تلاشی لی جاتی ہے، لوگوں کو قطاروں میں کھڑا کیا جاتا ہے اور خاندان کے لوگوں کو آپس میں ملنے سے روکا جاتا ہے. سڑکوں پر خاردار تارے ہوتی ہیں اور بچوں تک کو عید کی خوشیاں منانے نہیں دی جاتی. عید کے ترانے تو دور، صرف آزادی کے نعرے وہاں کی فضاؤں میں گونج رہے ہوتے ہیں. آج کے پروگرام میں اپنے مہمانوں سے بات کریں گے کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ کس طرح اس غلامی میں اور کس طرح اس قابض افواج کے درمیان عید مناتے ہیں. سب سے پہلے آپ سے مہمانوں کا تعارف کراتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں میر طاہر مسعود صاحب، آپ سینئر حریت رہنما ہیں، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کے ساتھ ہمارے دوسرے مہمان موجود ہیں خواجہ اے متین صاحب، آپ ایڈیٹر کشمیر لنک ہیں، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. میر طاہر مسعود صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی کہ بحثیت کشمیری بھی، آپ کی کیا یادیں ہیں مقبوضہ کشمیر میں؟ کہ آپ کو بہت عرصہ ہو گیا مقبوضہ کشمیر میں عید گزارے ہوئے، لیکن وہ لمحات آپ کو ضرور یاد ہوں گے کہ عید مقبوضہ کشمیر میں کیسے آپ مناتے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ شاہد جی، آپ نے مجھے کشمیر کی، یا وہ جو اس دور میں ہم عید مناتے تھے، تو یقیناً مجھے وہ، میری آنکھیں نم ہوئی ہے. 1988 تک بہرحال بیچ بیچ میں کبھی ریسٹرکشن سی ہوتی تھی، لیکن اس سے پہلے مجھے یاد ہے کہ ہم صبح سویرے نماز فجر کے بعد پہلے یہ ہوتا تھا کہ قبرستان جا کے اپنے جو مرحومین ہیں ان کی فاتحہ وغیرہ پڑھنا، اس کے بعد جو محلے کے اندر تازہ تازہ جو فوت ہوئے ہوتے ہیں ان کے گھروں میں جا کے تعزیت کرنا، پھر اپنے دوستوں اور رشتہ داروں سے ملنا، اور اس کے بعد یہ کچھ لوگ بڑے اجتماعات کے لیے عیدگاہوں کی طرف جاتے تھے. میں بھی عیدگاہ سری نگر بھی جاتا تھا، اور ایک سجادیہ جامع مسجد ہے ادھر، پھر دوسری دفعہ بھی میں عید نماز پڑھتا تھا. تو یہ طریقہ ہوتا تھا، اور پھر شام تک اسی طرح ہوتا تھا، دوست رشتے دار آتے تھے، ملتے تھے، جاتے تھے. لیکن اس کے بعد 88-89 یا 90 کے آن ورڈ جو کشمیریوں کی عیدیں ہیں، وہ کوئی عید سچی بات ہے کہ اس مزے اور اس احترام سے تو نہیں ہوتی ہے، بلکہ زیادہ تر ان لوگوں کی طرف ہم دیکھتے تھے جن کے نوجوان گھروں کے یا تو قید و بند میں تھے، یا شہید ہوئے ہیں، یا جن کے گھر جلائے گئے تھے اس موجودہ یہ جو 1989 آنورڈ جو جدوجہد ہے. تو بہت، اب اگر ہم اس کو پاسٹ کی طرف جائیں گے تو ایک خوشگوار سی وہ زندگی نظر آتی ہے، لیکن جو اب 88 کے بعد جو دیکھتے ہیں بڑی بھیانک صورت نظر آتی ہے. یہ عید الاضحیٰ کی جو اب گزر گئی ہے، یا اسی طرح عید الفطر سے پہلے گزر گئی ہے، اسی طرح عید میلاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہاں پر وہ جلوس ہوا کرتے تھے، محرم عاشورہ کے جلوس ہوا کرتے تھے. ان سالوں میں، یہ اب تقریباً 30 سال ہو گئے، 31 سال ہونے کو ہے، کشمیریوں نے کوئی ایسا تہوار جو ہے، ہمارے جو ریلیجیس ایکٹیویٹیز ہے، عیدیں ہیں یا محرم ہے، صحیح طرح سے نہیں منایا اور نہ منانے دیا گیا ہے. تو اس حوالے سے بلکہ میں اس پروگرام کے توسط سے اپنے مقبوضہ جموں کشمیر میں بسنے والے تمام بہن بھائیوں کو، بزرگوں کو، بچوں کو گزشتہ عید مبارک بھی کہوں گا، اور اپنے محسن جو ہمارے پاکستان ہے آزاد کشمیر میں بسنے والے، یا بیرون ممالک کشمیری اور پاکستانی بسنے والے، ان کو بھی عید الاضحیٰ کی گزشتہ
بالکل صحیح. خواجہ متین صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے، آپ اخبار کے ایڈیٹر ہیں، آپ جس طرح دیکھتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کی جو خبریں ہیں آپ کے پاس آتی ہیں، ابھی عید کے اوپر بھی کرفیو کا سما تھا وہاں پر، لوگوں کو عید کی نماز ادا نہیں کرنے دی گئی، کس طرح آپ کا جو نیوز پیپر ہے آپ تک یہ جب خبریں پہنچتی ہیں، آپ کس طرح ان کو دنیا کے سامنے اور خاص طور پر پاکستان کی عوام کے سامنے ان کو کس طرح پریزنٹ کرتے ہیں کہ لوگوں کو وہاں کی پل پل کی خبر جو ہے وہ ملتی رہے، خاص طور پر عید کے اس تہوار کے اوپر بھی کہ جب وہاں پر پابندیاں ہیں، تو آپ کا اخبار کس طرح مقبوضہ کشمیر کی خبریں جو ہے وہ پوری دنیا تک اور خاص طور پر پاکستان تک پہنچاتا ہے؟ جی میڈم، بہت شکریہ، آپ نے اس نازک اور کربناک موضوع پہ مجھے بلایا اس پروگرام میں. میڈم، غلامی میں کوئی عید ہوتی ہے؟ بتائیں مجھے، غلام قوم کی کیا عید ہوتی ہے؟ اور مقبوضہ کشمیر جو ایک اس وقت جیل ہے، بالکل جیل میں کیا لوگ عید مناتے ہیں؟ یہاں جہاں بھارتی فوج نے اس کو چھاونی میں تبدیل کر دیا ہے ایک، اور جیل میں کیا عید ہوتی ہے؟ جب ہمارے پاس خبریں آتی ہیں تو دل ہمارا خون کے آنسو ہوتا ہے. یہ ظلم، یہ جو بھارت، یہ اس کے بے شرم حکمران جو مودی سرکار، یہ کہتے ہیں جی ہم سب سے بڑی، دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہیں. ابھی 15 اگست کو انہوں نے کہا کہ جی گولی سے اور گالی سے مسئلہ کشمیر نہیں حل ہوگا، اور روز میرے پاس کشمیر کی خبر آتی ہے، 5 نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا ہے، 4 نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا ہے، 3 نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا. اتنی ظالمانہ تشدد کی ویڈیو میرے پاس آئی، میں اسے دیکھ نہیں سکتا. اس طرح تو کوئی جانوروں پر تشدد نہیں کرتا، یہ درندے ہیں، میں نہیں سمجھتا یہ کوئی انسان ہے. دیکھیں، دنیا بھر میں مذہبی تہوار منانے کی آزادی ہے، آپ جیلوں میں بھی چلے جائیں وہاں بھی لوگ مذہبی تہوار مناتے ہیں اپنا. آپ پہلے رمضان المبارک دیکھیں، جب بھی مسلمانوں کا کوئی مذہبی تہوار آتا ہے ان درندوں نے خون شام درندوں کا روپ یہ دھار لیتے ہیں. اتنا ظلم رمضان میں انہوں نے کیا ہے، روز بندے مارے انہوں نے، روز تشدد کرتے ہیں لوگوں پہ. آپ عید الاضحیٰ آئی ہے، اس پہ بھی ظلم و تشدد. آگے محرم الحرام آئے گا، اس پہ بھی آپ تشدد. یہ 70 سال کی کہانی ہے، میں کیا بیان کروں آپ کو. مجھے کشمیر ایڈیشن سے ریلیٹڈ ہوئے، وابستہ ہوئے کوئی 20 سال ہو گئے ہیں. میں جب بھی ان کی خبریں دیکھتا ہوں، قسم خدا کی، میرا دل خون کے آنسو ہوتا ہے. یہ کچھ ہم تو کہہ رہے تھے، شرم دلاتے تھے ان کو، مودی صاحب کو، جی آپ شرم کریں، کوئی ظلم نہ کریں. لوگ، لاکھوں لوگ کھڑے ہو کے کہتے ہیں مجمع میں، کشمیر میں لاکھوں لوگ مجمع میں کہتے ہیں کہ ظلم بس کر دو. بھارتی دانشور کہہ رہا ہے کہ ظلم بند کر دو، لیکن یہ اتنے ڈھیٹ قسم کے لوگ ہیں، ان کے کانوں پہ جھونی رہی تھی. اب تو ہمارے پاس، ہم تو پیٹ پیٹ کے عالمی برادری جائے گی ہمارے پاس، ہم یہ کہتے ہیں آپ ان کی آواز سنیں. کوئی اس طرح جانوروں جیسا بھی سلوک نہ کرے نا، کچھ تو خوف خدا کرے. چلو بھارت اندھا ہو گیا ہے، اس نے آنکھوں پہ پٹی باندھ لی ہے، اب اس جو ہندو توا کا وہ نظریہ لے کے آئے ہیں مودی، تو دنیا کو کیا ہوا ہے؟ یہ پاکستان ابھی دیکھیں، ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں عمران خان صاحب، انہوں نے اس سے پہلے جو تقریر کی تھی تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو ایک قدم بڑھائیں، ہم 2 قدم بڑھاتے ہیں. پچھلے 5 سال ضائع کر دیے، نواز شریف کا دور سارا ضائع کر دیا گیا. اب انہوں نے کہا، تو اس کے بعد ایل او سی پہ فائرنگ شروع ہو گئی، لیپا سیکٹر میں 5 سالہ بزرگ کو شہید کر دیا گیا، 2 بچے زخمی، شدید زخمی حالت میں پڑے ہوئے ہیں. جن آپ نے عید کی بات کی ہے، میں کیا عید کیا ہوتی ہے؟ جہاں لاکھوں بیوائیں وہاں بیٹھی ہوں، قبرستان آباد ہوں، بچے ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں بچے یتیم ہوئے، ان لوگوں کی کیا عید ہے؟ بالکل، کیا عید منانی ہے انہوں نے؟ میں تو دکھ سے، کرب سے، میرے دل خون کے آنسو ہوتا ہے. آپ کی آنکھیں ہمیں بتا رہی ہیں کہ جو دکھ ہے وہ بالکل جھلک رہا ہے ان سے. میر صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جیسے ابھی خواجہ صاحب نے بات کی کہ اب تو ہمارے پاس اقوام متحدہ، ہم ہمیشہ کہتے تھے کہ وہ خاموش ہے، اب اقوام متحدہ کی ہمارے پاس ایک رپورٹ بھی آ گئی ہے، بہت جامع رپورٹ، 49 صفحات کی رپورٹ میں سے 38 تمام جو صفحات ہیں وہ مقبوضہ کشمیر میں جو جاری انسانی حقوق کی پامالیاں ہیں ان کے اوپر ہو رہی ہے. اس کے اندر بھی بتایا گیا ہے کہ جو ریلیجیس فریڈم ہے، جو فریڈم آف موومنٹ ہے، ان کے اوپر جو بھارت نے پابندیاں لگا رکھی ہیں مقبوضہ کشمیر میں، وہ ہٹ جانی چاہیے. اب ایک رپورٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے، اقوام متحدہ نے بھی آواز اٹھا دی ہے، اب دنیا سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں، پھر بھارت کے کان کیوں ان آوازوں کو سنتے نہیں ہیں؟ کیا وہ ضد ہے بھارت کی کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں اپنا ظلم جاری رکھے ہوئے ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک ابھی خواجہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ پچھلے 5 سال کے جو حکومت کے جو ٹینیور تھا، دور تھا، انفارچونیٹلی 4 سال تو 4.25 سال ہمارے پاس یہاں فارن منسٹر ہی نہیں تھا. چونکہ یہ ایسی منسٹری ہے، چونکہ پاکستان کی جو اس خطے کے اندر ساؤتھ ایشیا میں اور خصوصاً یہ جو سینٹرل ایشیا، چائنا، ریشیا، سارا کچھ ملا کے بہت اہمیت ہے،
और यहाँ पर जो फॉरेन ऑफिस का या फॉरेन मिनिस्टर का जो रोल है वो बहुत बड़ा है। इवन कि आपको मैं बताऊं कि जो हमारे बिग फाइव कंट्रीज है उसके बाद अगर कोई रोल बनता है वो पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस और फॉरेन मिनिस्टर का बनता है। यहाँ मैं ये थोड़ा सा जिक्र भी करूँ, नई हुकूमत आई है, नए प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी उसने अपने वो अपना विक्ट्री स्पीच में भी कश्मीर का जिक्र किया है, लेकिन साथ ही आप देखिएगा कि यहाँ पर नए प्राइम मिनिस्टर साहब हालत उठा रहे थे और लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय गोलाबारी शुरू हो गई और एक बुजुर्ग को शहीद कर दिया और मुख्तलिफ लोगों को वहां पर जख्मी किया गया है। सो अब ये देखना है, नए गवर्नमेंट के लिए एक ये चैलेंज है। हम कश्मीरी ने इलेक्शन से पहले भी और इलेक्शन के बाद भी, मैंने कई बार जो अखबारों में इंटरव्यू दिया है, मैंने वारा कहा है और सेनेट के डिप्टी चेयरमैन या इसके अलावा भी अभी हमारी केयरटेकर वजीर उमरी कश्मीर और ह्यूमन राइट्स उससे भी बात की है। मैंने कहा कि आप भी एक एडवाइजरी एक नोट बनाएगा कि आने वाली जो हुकूमत है इमरान खान साहब की वो एक हमा वक्त डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर कायम करें, उसको ये सिर्फ साउथ एशिया में खुसूस इंडिया, ये जो हमारा रेजोल्यूशन है कश्मीर का मसला है इस पर तवज्जो दे। उसमें दो तीन काम करने की जरूरत है। एक तो ये हो गया कि ओआईसी में जो हमारा कश्मीर कंटैक्ट ग्रुप है उसको रीमॉडल करना पड़ेगा, रीऑर्गेनाइज करना। उस ग्रुप में या तो कुछ लोगों को या कुछ मुल्कों की जो रिप्रेजेंटेशन उसको चेंज करनी पड़ेगी या और इसको बढ़ाना पड़ेगा। अगर ये तीन चार पर मुश्तमिल है उसको आठ तक ले जाना पड़ेगा। मैं इसमें मेरी ये गुजारिश है आपके प्रोग्राम के तौर से, इंडोनेशिया वो वाहिद कंट्री है मुसलमान मुल्कों में जिसने इस्तीमूरियों की राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन को तस्लीम किया जब वहां पर उन्होंने एक अपना फैसला दिया है और इंडोनेशिया ने कहा कि वो यार एक्सेप्टिंग योर राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन। और ये आपको मैं याद दिलाने के लिए और उन छोटे जो हमारे जवान है ये प्रोग्राम सुनते हैं कि उस जो राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन का उनका जो प्लेबिसिट कहे या उसका रेफरेंडम कहे उसका जो एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किया था यूएन ने वो जमशेद मार्कर साहब थे जो पाकिस्तानी बहुत ही सीनियर हमारे सफारतकार थे। तो इसी तरह उसको आप शामिल करें ओआईसी उस कंटेक्ट ग्रुप में। अब महातीर मोहम्मद साहब दोबारा मलेशिया के इस पीरना एज में वो दोबारा आए हैं क्योंकि उसने देख लिया वहां पर भी इसी तरह जो यहां पर पांच साल गुजरे हैं वहां पर वो फेवरेटिज्म और दूसरी तीसरी करप्शन बहुत इनका रोजाना में वो भी मॉनिटर करता हूं तो बहुत खौफनाक वहां पर कहानियां आती है। तो उसको इसमें शामिल किया है, उसको रोल दिया जा सकता है। तो हमा वक्त डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर मेरे कहने का मतलब है ऐसे ममालिक के साथ, टर्की हमारा बहुत ही अच्छा दोस्त मुल्क है, हमारा ईरान है, सऊदी अरब है और ये बहुत ही अच्छे इंडिया के साथ भी इनके अच्छे ताल्लुकात है। इन ममालिक के साथ ये डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर होगा क्लोजली सिर्फ कश्मीर इशू पर बात करे और हमारा कश्मीरियों का जो मौकफ है जो पाकिस्तान का मौकफ है उन तक सही तरीके से सही ढंग से पहुंचाए ताकि वो अपनी जो वहां पर उनका जो फिर एक रोल बनता है वसी के अंदर या अकवाम मुतहदा के अंदर वो उस रोल को बेहतर तरीके से निभाएंगे। ख्वाजा साहब आपसे जानना चाहूंगी कि जैसे अभी मीर ताहिर मसूद साहब भी बात करें ओआईसी की इस्लामी ममालिक की, तो क्या हम इस्लामी ममालिक को ये पावर कराने में कामयाब हो चुके हैं? हमारी मंजिल अभी बाकी है, मनसब तो आ जाते हैं हाथ में, वजीर आजम का मनसब भी मिल जाता है, सदारत का मनसब भी मिल जाता है, पार्लियामेंट भी बन जाती है, लेकिन ये मंजिल नहीं, ये मंजिल की तरफ सफर करने की गुजरगाहें हैं और इस हवाले से हम आगे बढ़ना चाहते हैं। मैं इस हवाले से एक बार फिर जनाब महमूद खान अचरज़ई साहब का, उनकी पूरी जमात का, उनके पार्लियामानी मेम्बरान का शुक्रिया अदा करता हूं कि वो इस मार्के में हमारे लिए बहुत बड़ा सहारा बने हुए हैं। अल्लाह ताला उनके इन जज्बात को और उनकी इस हिमायत को कबूल फरमाए और इसे कामयाबी का सबब और जरिया बनाए। बहुत शुक्रिया।
سیکرٹ ایجنسیز کے جو سربراہان تھے ان میں چائنا تھا، رشیا تھا، ایران تھا، ترکی تھا، پاکستان تھا، انہوں نے ایک جوائنٹ میٹنگ کی ہے. اس خطے میں جو حالات تبدیل ہو رہے ہیں اور جو تبدیل کرائے جا رہے ہیں استعماری چند ممالک کی طرف سے، اس پر بھی انہوں نے ڈسکس کیا ہوگا لازمان، اس میں کشمیر بھی زیر بحث آیا ہوگا. سو ان حالات میں ہمیں اس چیز کا فائدہ اٹھانا چاہیے، اور ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اگر کشمیر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، یہ نہ صرف کشمیریوں کو بلکہ سب سے زیادہ جو فائدہ پہنچے گا دیٹ از انڈیا، انڈیا کو پہنچے گا، تو اس کے بعد جو ساؤتھ ایشیا کے اندر پاکستان اور دوسرے ممالک ہیں ان کو پہنچے گا. بالکل. خواجہ صاحب آپ سے آخر میں جاننا چاہوں گی میں کہ آپ کا تو اخبار کا نام ہی کشمیر لنک ہے، تو اس سے تو ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ کشمیر کے ساتھ جو آپ کی محبت ہے اور جو وابستگی ہے، لیکن جو دوسرے اخبار ہیں آپ اس میں کیا دیکھتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کی جو خبریں ہیں ان کو انصاف دیا جاتا ہے، ان کو وہ مقام دیا جاتا ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ جان سکے کہ مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے؟ اگر نہیں تو آپ کیا پیغام دیں گے اپنے جو آپ کے صحافی برادر ہیں جو اخبار چلاتے ہیں کہ کشمیر کو وہ کس طرح کی کوریج دیں؟ جی بہت اچھا سوال کیا آپ نے، یہ بڑا شروع سے ایک مسئلہ ہے. ہمارے جو کشمیری اخبارات ہیں، کشمیر لنک اور اخبار، اس کا نام ہی اسی مناسبت سے رکھا گیا کہ تمام کشمیریوں کو آپس میں لنک کرے دنیا بھر میں بسنے والوں کو. اور ہماری پرائرٹی جو ہے ہمیشہ رہی، ترجیح رہی ہے کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے ان کی جو خبریں ہیں ان کو، یہ اخبار تحریک آزادی کا جو مشن ہے اس کے لیے ہی نکالا گیا ہے. باقی تو نارمل چیزیں ہیں، باقی بھی کشمیری جو ہمارے اخبار ہیں وہ بھی اسی حوالے سے فوکس کرتے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے جو پاکستانی الیکٹرانک میڈیا ہے اور جو پاکستانی پرنٹ میڈیا ہے، یہاں وہ چیزیں ہمیں کرتے ہیں. انہوں نے بہت کام کیا ہے تحریک کے حوالے سے، اگنور نہیں کی جا سکتی کسی کی کاوشیں، لیکن جس طرح کام ہونا چاہیے تھا اس طرح نہیں ہوا. ہاں مجھے ضرورت ہے، دیکھیں ابھی جو بڑا الیکٹرانک میڈیا کے بڑے چینلز ہیں، کیا فرق پڑتا ہے 24 گھنٹوں میں ایک گھنٹہ کو کشمیر پہ پروگرام دے دیں، کوئی فرق پڑتا ہے؟ 23 گھنٹے آپ لے لیں، دیں آپ اداکاروں کو دیں، 10 گھنٹے ان کو دے دیں، 10 گھنٹے سیاستدانوں کو دے دیں، 2 گھنٹے سماجی مسائل کو دے دیں، ایک گھنٹہ 24 میں سے دے دینا، ایک کشمیر پہ پروگرام ہونا چاہیے 24 گھنٹوں میں ایک گھنٹہ. دیکھیں یہ بڑا انسانیت سوز ظلم ہو رہے ہیں. آپ یہاں اپنے گھروں میں اے سی والے ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کے آپ ان کی تکلیف کا اندازہ نہیں کر سکتے. وہ جو اس وقت جس کرب سے وہ گزر رہے ہیں اور اتنے ظلم و ستم کے بعد وہ پھر بھی پاکستان کا نام لیتے ہیں اور جھنڈا اٹھاتے ہیں، قربانی کرتے ہیں. وہاں پابندی ہے، گاؤں آپ گائیں زبانی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی وہ دلیری کر کے، حوصلہ کر کے، اپنی جانوں کو داؤ پہ لگا کے سنت ابراہیمی کو زندہ کر رہے ہیں ادھر بیٹھ کے. تو پھر ان جیسی قربانی اور ہماری قربانی، یہ کیا قربانی، ہم نے کیا قربانی کرنی ہے؟ وہ جنہوں نے ماؤں نے مقبوضہ کشمیر کی ماؤں سے پوچھے، جنہوں نے اپنے لخت جگر قربان کر دی ہیں ان کا، لیکن ہم ان کے لیے آواز بھی نہیں اٹھا سکتے. ہم یہ نہیں کر سکتے کہ فرنٹ پیج پہ ان کی 3 کالم ایک خبر ہی لگا دیں. جب بھی خبریں ملتی ہیں کوئی اس 12 نمبر پیج پہ لگا دیتے ہیں قومی میڈیا. انہوں نے بہت کام کیا، میں کہتا ہوں اس کو ذرا دیکھیں، یہ ہمارے بھائی ہیں، مسلمان ہیں. یہ مسلمان نہ بھی ہوں، ہم تو ایسا مذہب، آپ نے بتایا ابھی کہ ہمارے پاس دوسرے مذہب کے یاتری آتے ہیں تو ان کا مقبوضہ کشمیر میں، یہ اسلام نے ہماری تعلیم، یہ ہمیں تعلیم دی ہے. ہم تو ہر مذہب کا احترام کرتے ہیں. ابھی ہاں یہ دیکھیں، ابھی پچھلے دنوں سدھو صاحب آئے ہوئے تھے، بھارتی کرکٹر آرمی چیف صاحب نے کہا آپ کا، ان کو 550 ان کا کو بابا گرو نانک صاحب کا کوئی جنم دن ہے، ان کا آپ آئیں، ہم نے کرتارپورا کا رستہ بھی کھولنے کے لیے تیار ہیں. ہم جب ابھی سکھ برادری آتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، تو ہم ان کا استقبال کرتے ہیں. وہ سدھو صاحب مجھے بھی ملے ان سے، میری ملاقات بھی ہوئی، لیکن اتنے خوش ہوتے ہیں، وہ کہتے ہمیں، ہم ان کو کبھی کوئی تنگی نہیں، کسی کو کسی نے انگلی بھی نہیں لگائی، کسی کی ٹرینیں چلائی جاتی ہیں. تو انڈیا کو یہ، مودی کو شرم آنی چاہیے، جو مقبوضہ کشمیر میں عید پہ انہوں نے کرفیو لگایا، اس کو شرم سے ڈوب بننا چاہیے. ان کا نام وہ، میں بھارت اب لینا نام بند کرنے لگا ہوں، ہندوستان اس کو ہندوؤں کا ملک نہ بنائے. بالکل صحیح. بہت شکریہ میر طاہر مسعود صاحب، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. خواجہ متین صاحب، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے، آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، مقبوضہ کشمیر کی عیدیں، وہ کیا ہی عیدیں ہیں؟ جیسے پروگرام میں بات کی گئی کہ غلامی میں عیدیں اور قابض افواج کے درمیان رہ کے عیدیں کیا منائی جاتی ہیں. وہاں کی مائیں، وہاں کی عورتیں، وہاں کی ہاف ویڈوز جو ہیں وہ آج بھی اپنے اپلوں کا منتظر کرتی ہیں اور دروازے کی راہ دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ شاید وہاں سے ان کا وہ واپس آ جائیں جن کا وہ انتظار کر رہے ہیں.
मकबूजा कश्मीर की हम आवाज बनते रहेंगे और उनकी आवाज हम पूरी दुनिया तक पहुंचाते रहेंगे और उनकी हम उनका साथ तब तक देते रहेंगे जब तक कि उनको आजादी नसीब न हो और जब तक वो हमारे साथ ईद न मिलकर मनाएं। प्रोग्राम कश्मीर मैगजीन से शाइस्ता सफी को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज़।